انٹرنیشنل لاؤنج کے باہر فائرنگ ہوئی، دو افراد جاں بحق ہو گئے، دو زخمی زیر علاج ہیں۔ دو ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ مقتول زین بابر بٹ قتل کیس میں نامزد تھا، عمرہ کر کے واپس لوٹا تھا، جبکہ ڈرائیور اکرم بھی فائرنگ کی زد میں آ کر مارا گیا۔ کیسر بٹ نے دونوں کو مارنے کا کہا، اسلحہ ٹیکسی کی سیٹوں کے نیچے چھپا کر لائے۔ ملزمان کا بیان بھی سامنے آ چکا ہے۔ لاہور میں دیرینہ دشمنی دو جانے لے گئی۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اندھا دھند فائرنگ، گولیوں کی تھر تھراہٹ سے کھلبلی مچ گئی۔ عمرہ کر کے واپس آنے والے دو افراد کو دن دہاڑے مار دیا گیا۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس نے ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ صبح 10:15 بجے بین الاقوامی آمد کے لاؤنج کے باہر نکلے تو ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ اندھی گولیوں کی زد میں دو شہری بھی آ گئے۔ دونوں زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جان بحق ہونے والوں کی شناخت زین اور اکرم کے نام سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق مقتول عین پر بابر بٹ نامی شخص کے قتل کا الزام تھا، جبکہ 1.5 سال کے دوران لاہور ایئرپورٹ پر فائرنگ کا یہ دوسرا واقعہ ہے۔ ارشد اور شان نامی ملزمان ٹیکسی میں سوار ہو کر ایئرپورٹ پہنچے۔ مرنے والا ہے زین علی، ہے ان کی پرانی دشمنی ہے جس میں سو چکی ہیں علاقہ تھا مناوا میں، اور یہ جو ملزم ہے اس کی پہلے بھی ایک اس پی ایف آئی آر ہے 302 کی گجر پورا میں۔ تو یہ کرمنل ریکارڈ ہے، انیموسٹیز ہیں، پرانی دشمنیاں ہیں، اس میں کافی کسی نے پلاٹ لانچ کیا ہے، ان کو چھوڑنے کے لیے بھی کوئی آیا ہوگا، یہ پوری ایک پلاننگ کے تحت ایک ہوا ہے۔ پولیس کے مطابق دونوں مقتولین پر پیپلز پارٹی کے رہنما بابر بٹ کے قتل کا مقدمہ درج تھا۔ اس سے قبل عارف حمید عرف ٹیپو ٹرکاں والا 22 جنوری 2010 کو لاہور ایئرپورٹ کی حدود میں قتل ہوا تھا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک مشتاق، 7 نیوز۔